अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं मुनीज़ जहांगीर और आप देख रहे हैं प्रोग्राम स्पॉटलाइट। नाजरीन, आज अदालत के बाहर पीडीएम और दीगर हुकूमती इत्तेहादियों ने ताकत का मुजाहरा किया और चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान से इस्तीफ़े का मुतालबा अब कर दिया है। दूसरी तरफ पंजाब में 14 मई को इंतखाबात के फैसले के खिलाफ इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान की जानिब से दायर करदा जो नज़रसानी अपील है उस पर सुप्रीम कोर्ट समाअत कर रही थी। अदालती बेंच की सरबराही उमर अता बंदयाल साहब कर रहे थे। चीफ जस्टिस ने अटॉर्नी जनरल से मुखातिब होते हुए अदालत के अंदर ये कहा कि आपको क्या लगता है कि अदालत भूल गई है कि 90 दिन के मुआयद आइन की बुनियाद है, सियासी जमातें मुज़ाकरात दोबारा शुरू करें, उन्होंने हुक्म दिया। सुप्रीम कोर्ट ने सूबाई हुकूमतों को नोटिस जारी करते हुए समाअत अब 23 मई तक मुलतवी कर दी है। मगर आज नाजरीन, पार्लियामेंट के अंदर और बाहर हुकूमत के इत्तेहादियों ने चीफ जस्टिस को आड़े हाथों लिया। अगर पंजाब असम्बली को तोड़ने की का वजीर आला न आता, खैबर पख्तूनख्वा की असम्बली को न तोड़ा जा सकता। आज जो मुल्क में बहरान है, नतीजे के लिहाज से आप देखें कि फैसला पहले दिन से इंजीनियर था या नहीं था। इतना बड़ा फ्रॉड हो गया और चीफ जस्टिस कह रहा है मुझे देख के खुशी हुई है। फ्रॉडियन को देख के फिर जिन्होंने खुशी होती है वो आप ही की होंगे ने। वो अंदर से कस्टडी के अंदर से जो है एड्रेस कर रहा है और कह रहा है आजम स्वाति। आजम स्वाति वो आजम स्वाति नहीं जो आप समझते हैं। आजम स्वाति एक खातून है जिसका कोड नेम है, जिसके जरिए पैगाम रसानी होती है, फैसले लिखवाए जाते हैं। सुप्रीम कोर्ट के 3 जजेस वो इमरान खान के उशाक में शामिल हैं और वो अपने तहतानी कोर्ट्स को भी हिदायत देते हैं कि जो जुर्म उसने किया है उसमें भी हम उसको जमानत देते हैं, जो इल्जामात उस पर लगे हैं उस पर भी हम इसको जमानत देते हैं, जो उसको मालूम नहीं है उसमें भी हम उसको जमानत देते हैं और हम रोकते हैं कि इसके ऊपर कोई एफआईआर नहीं कटेगी कि अगर वो किसी का कत्ल भी कर दे, गुनाह कबीरा भी कर दे, हम जुडिशल मार्शल लॉ के कंसेप्ट को पाकिस्तान पर लागू नहीं होने देंगे। हम इसको जुडिशल मार्शल लॉ से ताबीर करते हैं जनाब स्पीकर। नाज़रीन, आज पार्लियामेंट के मुश्तरका इजलास में नैब ऑर्डिनेंस तरमीमी बिल मंजूर कर लिया गया और इसके अलावा 9 मई के वाक़यात को लेकर एक करारदाद पास हुई। करारदाद में कहा गया है कि मज़कूरा सियासी जमात और इनके इंतशारी रहनुमाओं के खिलाफ कानून के मुताबिक सख्त तरीन कार्रवाई की जाए। इससे मिलती जुलती प्रेस रिलीज़ जो है वो ISPR की तरफ से भी जारी की गई है आज, जिसमें कहा गया है कि फ़ौज उन उकसाने वाले, हौसला अफजाई करने वाले और मुजरमों से बखूबी वाकिफ़ है। इन घनाने जराइम में मुलव्विस अफराद को पाकिस्तान के मुतल्लिका कवानीन के तहत कटहरे में लाया जाएगा। मुजरमों को पाकिस्तान आर्मी एक्ट और ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट के तहत ट्रायल के ज़रिए इंसाफ के कटहरे में लाया जाएगा। पर नाजरीन, इमरान खान के वकील शोएब शाहीन जो हैं वो कुछ यूँ बात कर रहे थे अदालत के बाहर। स्कैंडलाइज किया जजेस को और करारदादों के जरिए सुप्रीम कोर्ट के जजमेंट को नलीफाई करने की कोशिश की, करारदादों के जरिए आइन को मुअत्तल करने की कोशिश की। मैं समझता हूँ न सिर्फ ये काबिल मज़म्मत है बल्कि आज हो, कल हो, महीने बाद हो, ये इनके खिलाफ एक्शन होगा। इन लोगों के खिलाफ नाअहली भी होगी, ये जेल भी जाएंगे, इंक्लूडिंग शहबाज शरीफ और उनकी कैबिनेट, और इनके खिलाफ तौहीन अदालत की कार्रवाई भी होगी और तौहीन आइन की कार्रवाई होगी। आर्टिकल 6 ये कहता है कि किसी भी लिहाज से आइन को जो मुअत्तल करेगा या उसकी कोशिश करेगा उसके खिलाफ आर्टिकल 6 लगेगा। तो नाजरीन, अब किस किस के खिलाफ कार्रवाई होगी और कौन ये कार्रवाई करेगा? क्या शहबाज शरीफ साहब के ऊपर कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट जो है उसकी कानून साजी के तहत कार्रवाई होगी और क्या आर्मी एक्ट और ऑफिशियल सीक्रेट्स एक्ट के तहत जो लगभग 4000 से ज़ायद 4943 लोग जो इस वक्त हिरासत में हैं उनके ऊपर कार्रवाई होगी? ये बड़ा अहम सवाल है और क्यों ज़रूरत पड़ी हुकूमत को कि वो सड़कों के ऊपर आएँ? इन्हीं सवालात का जवाब देने के लिए हमने दावत दी है सलमा भट्ट साहिबा को। नून लीग की साबिक MPA हैं और आज मरियम नवाज़ साहिबा के हमरा जो थी वो आ रही थी। इंटरनेट नाजरीन हमारे यहाँ इस्लामाबाद के अंदर इस वक्त जो है वो डाउन है, कई जगहों पे आ रहा है, कई जगहों पे नहीं आ रहा। उन्होंने हमें ज्वाइन करना था जूम पे, मगर अब जो है वो हमें फ़ोन लाइन पे ज्वाइन कर रही हैं। मगर स्टूडियोज़ में हमारे साथ हैं हसन रज़ा पाशा
پاشا صاحب پاکستان بار کونسل کے ایگزیکٹو کمیٹی کے چیئرپرسن ہیں. آپ کا بھی بہت بہت شکریہ, آپ نے ہمیں جوائن کیا. احمد اویس صاحب ہمیں جوائن کر رہے ہیں, سابق ایڈوکیٹ جنرل پنجاب ہیں, پاکستان تحریک انصاف سے منسلک ہیں, ایک سینئر وکیل ہیں. آپ کا بھی بہت بہت شکریہ, آپ نے ہمیں جوائن کیا. اور رشید رضوی لاسٹ بٹ ناٹ لیسٹ ماہر قانون ہیں اور سابق صدر سپریم کورٹ بار ایسوسی ایشن ہے. آپ تمام لوگوں کا بہت بہت شکریہ. سب سے پہلے رشید رضوی صاحب آپ کی جانب آؤں گی. سوال تو یہ ہے کہ آج یہ مطالبہ کیا گیا کہ چیف جسٹس صاحب کو استعفیٰ دے دینا چاہیے, اور یہ بھی کہا گیا کہ سپریم جوڈیشل کونسل میں ان کے خلاف جو ہے ایک ریفرنس بھی دائر کیا جائے گا. آپ کا ری ایکشن کیا ہے ایز اے سینئر لائر؟ میں سمجھتا ہوں کہ یہ بڑا خطرناک رجحان ہے کہ آپ کسی فیصلے سے خوش نہیں ہیں, مطمئن نہیں ہیں, تو آپ ججوں سے کہیں کہ استعفیٰ دے دو. یہ نہیں ہونا چاہیے. آپ اس کا ریویو فائل کریں. اگر آپ کو کوئی فیصلہ پسند نہیں آ رہا ہے, آپ سمجھتے ہیں وائلیٹو آف کانسٹیٹیوشن ہے, انلیگل ہے, یا بیسڈ آن بائس, سفرڈ فرام ایلیمنٹ آف بائس ہے, تو آپ ریویو فائل کریں. لیکن میں سمجھتا ہوں کہ اگر اس طرح سے ہونے لگا کہ کوئی فیصلے سے حکومت یا اپوزیشن خوش نہیں ہے, وہ کہہ استعفیٰ دو, تو روزانہ پھر یہ استعفیٰ ججز دیا کریں گے, بیٹھا کریں گے, آیا جایا کریں گے. تو اور آج جو مظاہرہ کیا گیا سپریم کورٹ کے باہر, اس کو آپ کیسے دیکھیں گے؟ یہ میں سمجھتا ہوں کہ انسٹیٹیوشن کو ویک کرنے کے مترادف ہے. یہ اس طرح سے ساری زندگی وکلا برادری جس ادارے کے لیے لڑتی رہی, اس سے تو بالکل ہی اب ختم کرنے کی بات کر رہے ہیں لوگ کہ ادارہ ختم ہی ہو جائے. کل کوئی بھی 5,000 6,000 آدمی لا کے بیٹھائے گا, اپنے پسند کا جج بنوا لے گا, اپنے پسند کے فیصلے لے گا. یہ دس وائلیٹس انڈیپینڈنس آف جوڈیشری. ٹھیک, بہت آپ نے کلیئر بات کر دی. سلما بٹ صاحبہ, آپ نے سن لیا ہوگا آج آپ کی جماعت بھی سپریم کورٹ کے باہر تھی, آپ بھی نعرے لگا رہے تھے, اور مدر ان لا کی خاص طور پہ جو ہے بات کی جا رہی تھی. تو جس طرح کہ رشید رضوی صاحب کہہ رہے ہیں کہ آپ آئین کو کمزور کر رہے ہیں, اپنے من پسند فیصلے لکھوانے جا رہے ہیں, اور آپ پریشر ڈال رہے ہیں جج صاحبان کے اوپر, یہ غلط ہے. آپ کو ایسا نہیں کرنا چاہیے, آپ کو ریویو کے اندر جانا چاہیے. بہت شکریہ منیزے. میں بس احترام یہ کہنا چاہوں گی کہ آئین کو اس دن کوئی خطرہ لاحق نہیں ہوا تھا جس دن 63A کی تشریح جو ہے وہ اپنی مرضی سے کی گئی, اس کو ری رائٹ کیا گیا کسی ایک شخص کو فائدہ پہنچانے کے لیے. آئین کو اس دن کسی نے ٹھیس نہیں پہنچائی تھی, اور پھر انہوں نے کہا ریویو پہ جانا چاہیے. اس کی ریویو پٹیشن دائر ہوئی ہے جس کو آج تک سنا ہی نہیں گیا. اس کے بعد آئین کو اس دن دھچکا نہیں ملا تھا جب لاہور ہائی کورٹ نے الیکشن کے اوپر دے دیا فیصلہ, اور اس کے بعد انہوں نے ڈوگر صاحب کے کیس میں سو موٹو لے لیا سپریم کورٹ نے. آئین کو اس دن خطرہ نہیں لاحق ہوا تھا جس دن سپریم کورٹ نے جب سو موٹو لیا تو اس کے اندر اپنے صرف 3 من پسند ججز کو کے اوپر اکتفا کرنا پسند کیا, اور 4-3 کے فیصلے کو 3-2 میں بدلا. اس دن آئین کو کوئی خطرہ محسوس نہیں ہوا تھا. آئین کو اس دن کوئی خطرہ محسوس نہیں ہوا تھا جس دن جس دن لارجر بینچ کی, جب ہم یہاں فل کورٹ بینچ کی ہم بات کر رہے تھے, انہوں نے نہیں کیا. جب سپریم کورٹ کے اندر ان کے اپنے ججز جو ہیں وہ انحراف کر رہے ہیں, وہ اختلاف کر رہے ہیں چیف جسٹس سے, کیا یہ ون مین شو ہے؟ کیا یہ صرف جو آئین کے فیصلے اور آئین کی تشریح صرف ایک شخص نے کرنی ہے؟ ٹھیک, یہ ٹھیک ہے, اس بات کو آگے لے کے چلتے ہیں. پاشا صاحب, آپ اس معاملے کو کیسے دیکھتے ہیں؟ کیونکہ ایک طرح سے یہ بھی آج اسد محمود صاحب نے پارلیمنٹ کے اندر کہہ دیا کہ جی آپ کو تو بلینکٹ ایک اجازت مل گئی ہے, اور آپ نے جو کچھ کرنا ہے اس کے دوران آپ قتل بھی کر دیں تو پھر آپ کو بیل مل جائے گی. تو غصہ بھی ہے ان کی سائڈ سے کہ جی ون مین شو چلایا جا رہا ہے عدالتوں کی طرف سے. اصل میں تو ہم نے ان اداروں کو اپنی اناؤں کے بھینٹ چڑھا دی ہے, اور پتہ نہیں کب تک یہ اناؤں کے اس طلسم میں گم ہو کے ہم ان اداروں کو مزید تباہ کرنے جا رہے ہیں. میں بالکل آج کے اس یہاں اجتماع کو اپریشیٹ نہیں کروں گا سپریم کورٹ کے سامنے کہ دباؤ ڈالا جائے استعفیٰ کے لیے. میں بالکل بھی پسند نہیں کروں گا کہ اس طرح ججز کے نام لے کے ایسی حرکات کی جائیں جس سے ادارے کمزور ہوں. اور لیکن ساتھ ہی ساتھ میں یہ ضرور چاہوں گا کہ عدلیہ کو خود سوچنا چاہیے.
عدلیہ کیوں باہر کی لڑائی اپنے گھر میں لے آئی ہے؟ سومو تو لینا ہی نہیں چاہیے تھا. یہ تمام معاملات ہر چیز کا دیکھیں. 63A کی محترمہ MPA صاحبہ نے بات کی, بالکل اپنی جگہ پہ وہ کیس ایک مثال بن گیا ہے کہ آپ نے پھانسی تو دے دی ہے لیکن آپ یہ ثابت نہیں کر سکے کہ مرا ہے, اس کا پوسٹ مارٹم ہوا ہے یا نہیں ہوا. اس کا شارٹ آرڈر ہی آیا ہے نا سر, لیکن وہ ابھی تک تفصیلی فیصلہ تو نہیں آیا کہ آ گیا ہے. آپ نے ان کو 25 MPAs کو ڈی سیٹ کر دیا کہ جی انہوں نے فلور کراسنگ کی اور انہوں نے ووٹ کاسٹ کیا حمزہ شہباز شریف کو. بھائی حمزہ شہباز شریف کا ووٹ گن تو لیں, بعد میں ان کو ڈی سیٹ کر دیں. آپ کو لگتا ہے کہ اس بحران کا جو ذمہ دار ہے اس کے اندر سپریم کورٹ نے اپنا حصہ ڈالا ہے؟ جی میں تو بصد احترام یہ کہوں گا کہ یہ ہے. آپ دیکھیں ہم نے اس وقت بھی یہ عرض کی تھی, ہاتھ باندھ کے عرض کی تھی کہ آپ فل کورٹ بنائیں جب 63A کا کیس تھا. 6 سابقہ صدور تھے سپریم کورٹ کے, 1 سٹنگ صدر صاحب تھے اور 6 ہم بار کونسل کے ممبر تھے, پاکستان بار کونسل کے, اور ہم نے ریکویسٹ کی کہ یہ سیاسی معاملہ ہے, آپ مہربانی کریں, لیکن مناسب نہیں سمجھو. احمد اویس صاحب, آپ نے پاشا صاحب کی بات سن لی اور پاکستان بار کونسل کی نمائندگی اس وقت وہ کر رہے ہیں. وہ کہتے ہیں کہ جی اگر سپریم کورٹ اس وقت فل کورٹ بنا لیتی اور 63A کا فیصلہ اس طرح نہ آتا, جو کہ اس وقت جو کرٹکس ہیں وہ یہ کہتے ہیں کہ آپ نے کانسٹیٹیوشن کو ری رائٹ کیا ہے کہ کم از کم وہ ووٹس تو آپ گنتے جس طرح قانون میں کہا گیا ہے, تو یہ معاملہ ادھر تک نہ پہنچتا. دیکھیے بسم اللہ الرحمن الرحیم, بات یہ ہے کہ پاشا صاحب سے جو بات کر رہے ہیں نا, یہ تو وہ بات ہے جو اب قصہ پارینہ ہے اور اس کا کوئی تعلق نہیں ہے, فل بینچ سے کوئی تعلق نہیں ہے جو یہ بات ہو رہی ہے. اس کی وجہ یہ ہے کہ جب یہ 9 رکنی بینچ جو ہے وہ میں آپ کو بتاؤں, جب 9 رکنی بینچ تھا وہ آؤٹ سائڈ دی کورٹ اپنے کامن روم میں بیٹھ کے انہوں نے 2 ججز نے ان کے خلاف پراپیگنڈا کیا جا رہا تھا, انہوں نے معذرت کر لی. 2 نے کہا کہ ہم سمجھتے ہیں کہ جی یہ تو پٹیشن مینٹیبل نہیں ہے, تو ہمارے بیٹھنے کا کوئی تک نہیں ہے. اور یہ فیصلہ ہو کے کہ 5 رکنی بینچ جو ہے وہ پروسیڈنگ میں حصہ لے گا, اور 5 رکنی بینچ نے ڈے ٹو ڈے ہیئرنگ سنی کی, اور جب فیصلہ ہوا تو پہلی اوپننگ لائن جو ہے ججمنٹ کی اس میں لکھا ہوا ہے کہ 3-2 کی ریشو سے فیصلہ ہوا, اور 5 جج صاحبان اس کو سائن کر رہے ہیں. پھر فل بینچ میں کیا لے کے جانا ہے انہوں نے؟ یہ تو ایسی ایک لیم ایکسکیوز بنایا جا رہا ہے اس ٹائم کے اوپر. میں ایک بات ضرور کہوں گا کہ دیکھیے جو حالات کی نزاکت کے پیش نظر یہ خرابی کیسے پیدا ہو رہی ہے. پاکستان کے آئین سے انحراف ہے اس کی بنیاد, کہ جو چیز آپ کو پسند نہیں ہے, آپ کی منشا کے خلاف ہے, آپ اس کو ماننے سے انکار کر رہے ہیں. مگر احمد اویس صاحب, یہ جو لیکس ہوئے ہیں, اور یہ سوال آپ سے کرنا بہت ضروری ہے چونکہ آج ڈیفینس منسٹر نے اس کو آن دا فلور آف دا ہاؤس پارلیمنٹ کے اندر یہ بات کی کہ جو اعظم جس کے اندر عمران خان صاحب بار بار مسرت چیمہ کے ساتھ بات کر رہے ہیں, اس کے اندر وہ بار بار کہہ رہے ہیں اعظم سے بات کرو, اعظم سے بات کرو. تو وہ یہ کہتے ہیں کہ اعظم جو ہے وہ کوڈ نیم ہے ایک ایسی خاتون کا جو پیغام لے کے جاتے ہیں چیف جسٹس کو, وہ ایک نیکسس بلڈ کر رہے ہیں. نہیں, یہ تو دیکھیں یہ تو آگے بٹوین دی لائنز ہے نا کہ پیغام لے کے جاتے ہیں یا فلاں کرتے ہیں. کوشچن یہ ہے کہ میں نہیں سمجھتا, میں چیف جسٹس کو جانتا ہوں جس زمانے سے وہ پریکٹس کر رہے تھے, پھر وہ ایلیویٹ ہوئے ایز جج آف ہائی کورٹ, پھر چیف جسٹس ہوئے, پھر سپریم کورٹ میں جج رہے اور وہاں کے بھی چیف جسٹس ہوئے. بڑے انٹیگریٹی کے آدمی ہیں اور بڑے شریف النفس بھی ہیں, اچھا, اور کسی پریشر میں آنے والے بھی نہیں ہیں. تو سر پھر فل کورٹ بنا لیتے تو بہتر نہیں تھا جج کی. ہاں جی, پھر فل کورٹ بنا لیتے تو بہتر نہیں تھا, اپنے اوپر سارا کیوں لے لیا ملبہ؟ نہیں, کس کام کے لیے یہ میں بتا رہا ہوں کہ کوئی ریزن بھی تو ہونا چاہیے کس وجہ سے اچھا چلے ٹھیک ہے. اس کے اوپر رشید رضوی صاحب کی بھی رائے لے لیتے ہیں کہ فل, جس طرح کہ احمد اویس صاحب کہہ رہے ہیں کہ جی کیوں بناتے وہ فل کورٹ. پاشا صاحب کہتے ہیں نہیں فل کورٹ بنا لینا چاہیے تھا تاکہ یہ جو معاملہ ہے یہ ان کے گلے نہ پڑتا. رشید رضوی صاحب آپ کی رائے؟ میں سمجھتا ہوں جب 9 ججز کی بینچ بن گئی تھی تو اسی کو چلنے دیتے, اور اس کا تو کوئی فیصلہ آیا ہی نہیں ہے. احمد اویس صاحب سے ہمارے محترم دوست ہے, 9 رکنی بینچ کا کہاں ہے فیصلہ, مجھے بتایا جائے. اس میں 4 ججوں نے اختلاف کیا اور 5 ججوں نے سیپریٹ فیصلہ لکھ دیا.
یہ تو ہوتا ہی نہیں ہے کبھی. بینچ کا فیصلہ کہاں, اس بینچ کا ہوا کیا؟ وہ 4 آدمی ججز کے آرڈر کیا ہوا میں معطل ہو وہ گئے ابھی ہیں؟ تک جی کہاں شارٹ چلے گئے؟ آرڈر ہی آیا, پورا تفصیلی فیصلہ ابھی تک آیا ہی نہیں ہے جس کے وہ اوپر چاروں لڑائی ہو رہی ہے. ججز نے اپنی ریزننگ بھی دے دی ہے پٹیشن ڈسمس کرنے کی, لیکن یہ آج تک ایسا نہیں ہوا ہے کہ اگر کہیں چیف جسٹس نے دیکھا ہو کہ 4 ججز کے فیصلے خلاف آ رہے تو ان کو الگ نکال کے 5 کی الگ بینچ بنا دی. تو پھر آپ سمجھتے ہیں کہ اس کے اندر چیف جسٹس صاحب نے بھی جو معاملات ہیں وہ صحیح طریقے سے نہیں چلائے؟ اگر چلائے ہوتے, میں سمجھتا ہوں مس ہینڈل کیے ہیں انہوں نے, انصاف کے تقاضے پورے کیے ہیں آپ کی اوپینین میں؟ میں سمجھتا ہوں یہ کیس انہوں نے مس ہینڈل کیا ہے. 5 ججز کا 9 ججز کا فیصلہ ایک ساتھ آنا چاہیے تھا. اس میں 4 ججز نے پٹیشن ڈسمس کر دی تھی, انہیں بعد میں وہ 3 ججز بچے تھے وہ الاؤ کر لیتے. ٹھیک ہے, مگر اب معاملات کس طرف جا رہے ہیں؟ کیا جو ہمارے وزیر اعظم ہیں ان کے اوپر توہین عدالت لگ سکتی ہے؟ یہ بات آج شعیب شاہین صاحب نے عدالت کے باہر کہی ہے, اس کے اوپر بھی بات کریں گے. اور عمران خان صاحب نے جو حال میں انٹرویوز دیے ہیں ان کا جو تیر ہے وہ اس وقت کی حکومت کے اوپر نہیں ہے, وہ کہیں اور چل رہا ہے, اس پہ بھی بات کریں گے وقفے کے بعد. ویلکم بیک ناظرین. آج ہم نے سپریم کورٹ کے باہر جو ہیں جوشیلے قسم کے بیانات بھی دیکھے اور بڑے مظاہرے دیکھے. اب سوال یہ اٹھتا ہے کہ سپریم کورٹ جو ہے انہوں نے ملتوی تو کر دیا کیس پنجاب کے الیکشنز کے حوالے سے, مگر کیا اب جو چونکہ ڈیٹ گزر چکی ہے جو انہوں نے دی تھی 14 مئی کی, تو اب سوال یہ اٹھتا ہے کہ کیا یہ وزیر اعظم کے اوپر توہین عدالت لگا سکتے ہیں کہ نہیں لگا سکتے؟ سلما بٹ صاحبہ, اگر انہوں نے کارروائی شروع کر دی تو پھر آپ کی حکومت کو تو پھر سے خطرہ نظر آ جائے گا, مطلب یو ول بی ان ٹربل. منیزہ میں 2 باتیں کرنا چاہوں گی. ایک تو یہ کہ جو آج سے جو ہم نے کیا یہاں پہ پروٹیسٹ سپریم کورٹ کے باہر, اس کے حوالے سے جو لوگ بات کریں کہ نہیں کرنا چاہیے تھا, کیا اس لیے نہیں کرنا چاہیے تھا کیونکہ پورے پنجاب سے کے پی سے لوگ آئے اور وہاں پہ ایک گملہ نہیں ٹوٹا, کوئی گرین بیلٹ نہیں چلی, جلاؤ گھراؤ نہیں ہوا, کوئی مار کٹائی نہیں ہوئی, کوئی نعرے اور یہ پریشرائز تو ہوا نا جتھا لے کے اگر کوئی آ جائے سپریم کورٹ کے سامنے, تو آپ کیا پیغام دے رہے ہیں چیف جسٹس کو؟ ہم یہ پیغام دے رہے ہیں کہ اس ملک میں جب 60 ارب کا جو ملزم آتا ہے سپریم کورٹ میں تو اس کو یہ نہیں کہتے کہ گڈ ٹو سی یو اینڈ وش یو بیسٹ آف لک. جب یہاں پر آپ کے پاس نیب نے پکڑا تھا ان کو, اور نیب کورٹ نے ان کا ریمانڈ لیا تھا. ریمانڈ میں ایک ملزم ہوتا ہے, آپ اس کو مرسیڈیز میں بٹھا کر سپریم کورٹ میں نہیں لے کر آتے. آپ پھر 1 دن کے اندر پٹیشن آتی ہے اور اس کے 1 گھنٹے کے اندر بینچ بنتا ہے, اور آدھے گھنٹے میں بینچ یہ فیصلہ کرتا ہے کہ 1 گھنٹے میں ان کو پروڈیوس کیا جائے, اور 1 گھنٹے میں ان کو پروڈیوس کرنے کے بعد ودن 20 منٹ جب یہ آپ فیصلہ کرتے ہیں 3 نکری بینچ اپنی مرضی کا بنا کر کہ ان کو تمام ایسے کیس جو ان پہ ہو چکے ہیں, جو آئندہ ہو سکتے ہیں یا ابھی جو معلوم ہے جو نامعلوم ہے, ان سب میں ان کو ضمانت دی جائے. اور وش یو گڈ لک اس لیے کہا جاتا ہے کہ کل آپ جب ہائی کورٹ جائیں گے تو ہم نے اس کا بھی بندوبست کر دیا. ٹھیک ہے, یہ نقطہ ذرا احمد اویس صاحب جو اٹھایا ہے سلما بٹ صاحبہ نے, اور کہہ رہی ہیں کہ جی آپ ان کو مرسیڈیز کے اندر لے کے آتے ہیں, پیچھے والے دروازے سے لے کے آتے ہیں جس دروازے سے راؤ انوار صاحب کو بھی لایا گیا تھا, ان کو وش یو بیسٹ آف لک کہتے ہیں, ضمانت آپ دے دیتے ہیں کہ جی اس تاریخ تک آپ کے پاس بلینکٹ ضمانت ہے, چاہے کوئی کیس آئے یا نہ آئے آپ کو بلینکٹ ضمانت ہے. تو یہ تو ایک طریقے سے باعث شو کرتا ہے سپریم کورٹ کا, ان کا کہنا ہے. نہیں دیکھیے یہ باعث کوئی نہیں ہے, بات یہ ہے کہ جب آپ ایک شخص کے اوپر ایف آئی آر کی بھرمار کرتے ہیں, وہ ریلیونٹ ہیں نہیں ہیں, ایک دفعہ تو ایف آئی آر ہو گئی, اس کو بھاگنا پڑے گا ضمانت کے لیے, اور ورنہ جو قانون کا اس وقت نفاذ کرنے کا اتنا احساس بڑھ جاتا ہے ان کو کہ وہ پوری فورس لا کے اس کو امپلیمنٹ کروانا چاہتے ہیں. جب سپریم کورٹ میں بات آ جاتی ہے آئین کی تو وہاں پہ وہ آئین کی دھجیاں اٹھا کے پھینک دیتے ہیں. بات یہ ہے کہنے کی کہ یہ مسئلہ یہ نہیں ہے, مسئلہ یہ ہے کہ انہوں نے عدالت کے اندر پریمیسز کے اندر آ کے رینجرز نے, جو کہ فوج کا ایک ادارہ ہے, فوج کے تمام آفیسرز اور امپلائیز ہوتے ہیں جو رینجرز کے اندر ہیں, انہوں نے آ کے ان کو گرفتار کیا, اور جس انداز میں گرفتار کیا کہ کوئی یہ آرمی ایکٹ کے اندر تو ان کا کیس نہیں تھا, پولیس تھی, سول ایجنسی تھی, وہ جا کے ان کو گرفتار کرتی ہے, جو بھی کر رہا ہوتا
वो एक सूरत हाल और पैदा हुई। तो अब इसका जिम्मेदार कौन है? मतलब वैसा आप किसको देखते हैं, ये सिविलियन गवर्नमेंट है या कोई और? नहीं, मैं तो नहीं देखता इसको से, जो अंदाज यहाँ पे चल रहा है जी, ये एक अजीब किस्म का एमलगेमेशन है और बड़ी खतरनाक बात है। ये अमेलगमेशन किस चीज की नजर है? से बड़ी खतरनाक बात है। किन लोगों की है? इसकी जिम्मेदारी हम किस पे डालें? जी, इसकी जिम्मेदारी तो आप इस हुकूमत पे डालेंगे या जो इस वक्त हमारी एस्टेब्लिशमेंट है उस पर डालेंगे। क्वेश्चन तो ये है ना कि जो हुकूमत चला रहे हैं और जो एस्टेब्लिशमेंट जिनके कंट्रोल में सारा है, हम तो जिम्मेदारी उन्हीं पे डाल सकते हैं। मगर सर मुझे ये बताइए, ये जो आर्मी एक्ट के तहत और ऑफिशियल सीक्रेट्स एक्ट के तहत आपके लोगों को अब हिरासत में लिया जाएगा, इसकी कानूनी हैसियत क्या होगी? सिविलियंस को ट्राई किया जा सकता है आर्मी एक्ट और ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट के तहत? उन्हें गलत है, गलत है। इसका और कोई नहीं होगा। इसका ये एक श्रूडली मेरे ख्याल में ये पीडीएम की हुकूमत की तरफ से ये सजेशन दी गई है एस्टेब्लिशमेंट को और फौज को, जिसमें सरासर स्वाय फौज को बदनामी के अलावा कुछ नहीं मिलेगा। सर मगर एक चीज कतई कलामी माफ, जब फरूख नसीम साहब आपकी हुकूमत की तर्जुमानी कर रहे थे और लॉ मिनिस्टर थे, तो हसन अस्करी नाम के एक शख्स हैं जिन्होंने ख़त लिखा था बाजवा साहब को और उनको ऑफिशियल सीक्रेट्स एक्ट के तहत, आर्मी एक्ट के तहत जो है वो ट्राई किया गया था। उस वक्त आपकी हुकूमत जो थी इस इकदाम के साथ थी। मगर चलें उस बात को आगे छोड़ देते हैं, मगर रशीद रिजवी साहब से भी राय ले लेते हैं, फिर हसन रज़ा पाशा साहब से भी लेंगे। सर ये आर्मी एक्ट और ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट, इसके तहत अब सिविलियंस को ट्राई किया जाएगा, कानूनी तौर पे ये ठीक है, जमहूरियत के लिए भी ठीक है? मैं तो समझता हूँ उस वक्त कंटेन करना चाहिए था। जी रिजवी साहब, ये जो जी मगर अब वो वक्त गुजर गया और उस वक्त आप हुकूमत में थे, तब आपने नहीं किया। बहरहाल रिजवी साहब आप क्या कहेंगे? मैं समझता हूँ जितना मैंने पढ़ा है लॉ को और जितने इस पे जजमेंट्स देखे हैं, मिलिट्री एक्ट तो सिर्फ मिलिट्री पर्सन्स पे अप्लाई करता है, या अगर किसी ऑफेंस में सिविलियन भी इन्वॉल्व हो मिलिट्री पर्सनल के साथ, तब तो वो मिलिट्री एक्ट में उनका केस चलेगा, वगरना सिर्फ सिविलियन का केस नहीं चल सकता है। इस पे सुप्रीम कोर्ट का बड़ा क्लियर व्यू है। और इसी तरह से जो सीक्रेट एक्ट का भी है वो ऑफिशियल होना जरूरी है। अगर ऑफिशियल नहीं है और वो अफवाह के तौर पे कोई चीज उड़ा देता है, कोई बात कह देता है, तो उसका ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट का कैसे केस बन सकता है? ठीक, हसन रज़ा साहब आपकी राय? जी मैं बिल्कुल रिजवी साहब की बात से इत्तफाक करूँगा। 1965 में उस वक्त के डिक्टेटर ने आर्मी एक्ट में तरमीम की, अयूब खान ने, और वो थी सेक्शन 21D, जिसके तहत ये किया गया कि आप किसी भी बंदे को पकड़ के उसको तफ्तीश कर सकते हैं और इस बात पे कि वो मुल्क के ख़िलाफ़ और मुल्क की सालमियत के ख़िलाफ़ है, और उसका ट्रायल भी मिलिट्री कोर्ट्स करेंगी। और मगर सर इसके तहत सिविलियंस तो होते रहे ना। मैं अर्ज़ करता हूँ, इदरीस खटक भी हैं। मैं अर्ज़ करता हूँ ना जी, बिल्कुल ठीक कहा है। ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट के लिए ऑफिशियल बंदा होना ज़रूरी है, यानी आर्म फोर्सेस से कोई ताल्लुक़ रखता हो तो फिर वो। और इसी तरह आर्मी एक्ट में भी अब ये जो करने जा रहे हैं, मुझे ये स्मेल आउट हो रहा है कि मे बी कि कोई आर्म फोर्सेस से ताल्लुक़ रखने वाले भी कोई ऑफिशियल्स या ऑफिसर, मगर सर अगर ये सिविलियंस को करें ट्राई, लेट्स से सिविलियंस को करें ट्राई, तो ये गैर कानूनी होगा? और क्या इसके खिलाफ पाकिस्तान बार काउंसिल जो है आपका मौक़िफ़ रहा है कि जी आर्मी एक्ट के अंदर उनको सिविलियंस को ट्राई नहीं करना चाहिए, तो फिर आप क्या इक़दाम करें? अगर सिविलियंस को ट्राई किया गया, साथ हैं ऑफिशियल्स कोई, जी, तो फिर और सूरत हाल है। और अगर सिर्फ सिविलियंस को करेंगे तो फिर हमारी अप्रीहेंशन बिल्कुल अपनी जगह पे बजा कि आर्मी एक्ट के तहत ट्रायल नहीं होना चाहिए। और हम तो पहले भी आर्मी एक्ट में इस हवाले से तरमीम की बात करते रहे हैं कि ये सिविलियंस का ट्रायल नहीं कर सकती आर्मी। लेकिन इस चीज़ को आप ज़हन में रखें कि अगर कोई ऑफिशियल आर्म फोर्स से ताल्लुक़ रखने वाला वो अगर है तो फिर थोड़ी सी सूरत हाल अलग है। मगर फ़िलहाल आप ये कह रहे हैं कि जो सिविलियंस हैं कम अज़ कम उनको आप आर्मी एक्ट और ऑफिशियल सीक्रेट्स एक्ट के तहत ट्राई नहीं कर सकते। मगर माजी में हमने देखा है नाज़रीन, इदरीस खटक जो एक ह्यूमन राइट्स एक्टिविस्ट थे, उनको भी ट्राई किया गया, फिर हसन अस्करी साहब
उन्होंने ख़त लिखा था, उनको भी ट्राई किया गया और उस वक्त पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की एक दफ़ा तो नहीं मगर हसन अस्करी के टाइम पे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हुकूमत थी, उस वक्त वो खामोश बैठे रहे। अब ये जो गले का फंदा है इनके गले में पड़ गया है, अब ये ना हो कि यही गले का फंदा जो है ये फिर नून लीग के गले में भी पड़ जाए। ये पूछेंगे सलमा भट्ट साहिबा से भी ब्रेक के बाद। वेलकम बैक नाजरीन। सलमा भट्ट साहिबा, ब्रेक से पहले अहमद अवैस साहब, रशीद रिजवी साहब, हसन रज़ा पाशा साहब, तीनों बड़े नाम हैं वकीलों के अंदर और वो तीनों की राय ये है कि आप ऑफिशियल सीक्रेट्स एक्ट, आर्मी एक्ट, इसके तहत आप सिविलियंस को ट्राई नहीं कर सकते हैं। तो फिर आप कैसे आज जो आपकी करारदाद है वो किस तरह जो है वो रेलेवेंट होगी? ये तो चैलेंज हो जाएगी तालतों में जब आप ऑफिशियल सीक्रेट्स एक्ट और आर्मी एक्ट के तहत सिविलियंस को ट्राई करेंगे। मुनीसे, उसमें एक चीज पहले एक जुमले में एक बात कहना चाहूंगी। इन्होंने बात की कि उनको अहाता अदालत से क्यों पकड़ा गया इमरान खान साहब को। इनको याद है कि शहबाज शरीफ को कहाँ से पकड़ा गया था? अदालत से पकड़ा गया था। हमजा शहबाज को कहाँ से गिरफ्तार किया गया था? अदालत से किया गया। हनीफ अब्बासी को कहाँ से गिरफ्तार किया गया? अदालत से किया गया। उस वक्त इमरान खान की अरूज था जब ये सारी गिरफ्तारियां हुई। तो क्या ये अब बताना पसंद करेंगे कि उसमें कौन इन्वॉल्व था और किसका कसूर था? दूसरी बात जो आप कह रही हैं ACT जो आर्मी एक्ट के थ्रू नहीं होना चाहिए, एक्चुअली इनका मसला ये कि इन्होंने किसी भी पॉलिटिकल पार्टी को इस काबिल ही नहीं छोड़ा कि वो इनको डिफेंड कर सके। आपने 75 साल तारीख में देखा है कि कोई हमारी डिफेंस तंसीबात पे हमला करे, कोर कमांडर हाउस को जला दिया इन्होंने। मैम बात ये है सलमा साहिबा, बात ये है कि इस कानून के तहत आप सिविलियंस को ट्राई नहीं कर सकते, आपकी जो मर्जी चाहत हो, मगर इस कानून के तहत आप नहीं कर सकते। ये अदालत के अंदर चैलेंज हो जाएगा। ये गैर कानूनी है जो आप करने जा रहे हैं और करना चाहते हैं। अदालत तो इनकी खातिर वो भी सब कुछ चैलेंज करी जा रही है जो आज तक 75 सालों में नहीं हुआ। अदालत ने तो इनकी जो है वो जो जितने भी केस हैं वो सारे भी चैलेंज कर दिए। जो फॉरेन फंडिंग केस भी चैलेंज कर दिया, समझा उन्होंने। तो इनकी जो तोशाखाना केस को भी ये क्लियर करें कि आर्मी एक्ट के तहत और ऑफिशियल सीक्रेट्स एक्ट के तहत आप सिविलियंस को ट्राई करना चाहते हैं? मैं इस चीज के हक में नहीं हूँ, लेकिन आप देखें कि इन्होंने किया क्या, ये किस एक्सट्रीम पे चले गए। मगर टू रॉन्ग्स डोंट मेक अ राइट। अच्छा बात को आगे बढ़ाते हैं। अहमद अवैस साहब, आपने सलमा भट्ट साहिबा की बात सुनी, उन्होंने कहा कि मैं इसके हक में नहीं हूँ, मगर इट सीम्स कि दे आर गोइंग दैट वे। फिर आपकी जमात क्या फैसला करेगी? क्या आप इसको रास्ता नहीं छोड़ा? क्या आप इसको चैलेंज करेंगे? इन्होंने रास्ता नहीं छोड़ा। एक्सक्यूज मी जी अहमद साहब। जी बिल्कुल, देखिए ना, ये जब एक कानून ही इजाज़त नहीं देता, एक बात गलत है। अगर तो जैसे रिजवी साहब ने बात की और वो बिल्कुल सही बात थी कि अगर किसी फ़ौजी के साथ सिविलियन भी मुलव्वस है किसी एक क्राइम के अंदर और वो ट्रायल जो है वो फिर आप मिलिट्री आर्मी एक्ट के तहत उसका ट्रायल कर सकते हैं। लेकिन अकेला फ़ौजी अगर मुलव्वस नहीं है और अगर सिर्फ सिविलियन है तो फिर जो उनका ट्रायल जो है वो सिविल लॉ के तहत ही होगा, जो पाकिस्तान क्रिमिनल प्रोसीजर कोड है वही। मगर अगर ये लागू करते हैं जिस तरह करारदाद में कहा है कि जी ट्रायल नहीं हो सकता, जिस तरह के हम कह सकते हैं कि जी उन्होंने कहा है कि जी कार्रवाई की जाए, करारदाद में जो पार्लियामेंट के अंदर है उन्होंने कहा है कार्रवाई की जाए, मगर आज ISPR ने जो अपनी प्रेस रिलीज शाया की उसके अंदर उन्होंने ऑफिशियल सीक्रेट्स एक्ट और आर्मी एक्ट का हवाला दिया। तो अगर वो लगाते हैं सिविलियंस के ऊपर तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के पास क्या ऑप्शंस है कानूनी तौर पे? आप क्या ऑप्शंस अवेल करेंगे? नहीं, ये खाली करारदाद से तो नहीं होगा ना, लेजिस्लेशन कर लें। जैसे आपको याद होगा राहील शरीफ जब चीफ आर्मी स्टाफ थे और वो पेशावर का वाक़या हुआ था तो वो मिलिट्री कोर्ट की वहाँ अदालत से बाकायदा उन्होंने लेजिस्लेशन करवाई थी पहले एक शॉर्ट टाइम, जिसके ऊपर रज़ा रबानी साहब जो थे वो रो भी पड़े थे। लेकिन उसके बावजूद उन्होंने वो जो आर्मी चीफ के हाथ में जो स्टाफ था, जो उनका डंडा था, उसका खौफ से उन्होंने साइन कर दिया। तो सर मिलिट्री कोर्ट्स को बहाल करना होगा। सूरत हाल तो और है, वो सूरत हाल और है। आप लेजिस्लेशन कोई ऐसी कर लेंगे तो वो और सूरत हाल होगी, उसको भी चैलेंज सब्जेक्ट टू चैलेंज एंड रिव्यू बाय द सुप्रीम कोर्ट, जो कानून इजाजत देता है। लेकिन सवाल तो ये है कि अदरवाइज जो कानून इस वक्त है उसके तहत जो है खाली जो है सिविलियन का ट्रायल जो है वो आर्मी एक्ट के तहत नहीं किया जा सकता। हसन रज़ा पाशा साहब, आप कुछ कहना चाह रहे थे? जी, मैं ये कहना चाहूँगा कि अगर ये चैलेंज करते हैं तो फिर पहले तो जो पकड़े गए हैं इनको ओन करना पड़ेगा कि ये हमारे वर्कर्स हैं। दिस इज़ वेरी इंपॉर्टेंट।
اس کو لے کے آگے چلے اون کر کے, تو چیلنج تو کرنا بنتا ہے. مگر اب وہ اون نہیں کر رہے نا دو باتیں نا. احمد اویس صاحب دیکھیے آج جو عمران خان صاحب نے ٹویٹ کی ہے وہ ہے وی ہیو ایمپل اماؤنٹ آف ایویڈنس ٹو پریزنٹ ٹو اینی انڈیپینڈنٹ انکوائری دیٹ دا آرسن اینڈ ان سم پلیسز شوٹنگز were done by agencies men who wanted to cause mayhem and blame it on PTI so the current crackdown would be justified. انہوں نے اور بھی کچھ باتیں کہی ہیں, ذرا وہ آپ کو دکھاتے ہیں, پھر اس کے اوپر سلما بٹ صاحبہ سے بھی پوچھتے ہیں. دکھائیے. Army which abducted me, and nothing happens without the permission of the army chief. That's how the army works. So clearly he had ordered the abduction, and I doubt if there is any sense that if I win the elections, he's petrified, I'll denotify him. This is happening because of this. If you have a man up there who, in order to preserve himself, is dismantling our democracy, our constitution, fundamental rights, he's basically dismantling the future of this country to protect himself. And I assured him, I said, look, I won't remove you. Don't worry, if I come to power, I won't remove you. But there's some paranoia there, and this bizarre thing is happening. سلما بٹ صاحبہ میں آپ کی جانب آتی ہوں, مگر اس کے اوپر احمد اویس صاحب کا ریاکشن جلدی سے لیتی ہوں کہ احمد اویس صاحب جو آپ کے لیڈر کہہ رہے ہیں کہ جی شاید ہمارے جو سربراہ ہیں ان کو یہ خدشہ ہے کہ اگر عمران خان صاحب واپس آتے ہیں تو ان کو ریموو کر دیا جائے گا, شاید اس لیے افراتفری ہو رہی ہے. کیا یہ بلیو کرتی ہے آپ کی جماعت؟ دیکھیے یہ پیرانویا ہے اس وقت, جو حقیقت ہے یہ ایک خوف موجود ہے. اس کی وجہ کہاں سے چلی اور کیسے ہو گئی, لیکن الیکشن سے اتنا اجتناب کرنا اور ہر قسم کے حربے جو ہے رکاوٹیں پیدا کرنا کہ الیکشن نہ ہوں, چاہے کانسٹیٹیوشن کا حلیہ باقی رہتا یا نہیں رہتا, اصلی یہ صرف وجہ یہی ہے کہ یہ خوف ہے اور یہ غلط خوف ہے, ہونا بھی نہیں چاہیے. ہمیں صرف قانون کی بالادستی کو لے کے چلیں تو پھر جو بھی اس کے اندر آئے گا, چاہے وہ عمران خان ہو, اس کی پارٹی کے لوگ ہوں یا کسی اور پارٹی کے لوگ ہوں, جو بھی قانون کی بندش میں آ جائے گا اس کے خلاف کارروائی ہو. مگر یہ جو ساری افراتفری ہم دیکھ رہے ہیں, کیا یہ اسٹیبلشمنٹ کی طرف سے, اور آپ کے پاس جو شواہد ہیں وہ کیا ہیں کہ آپ کے اندر گھس بیٹھیے بھیجے گئے تھے اسی طرف سے تاکہ آپ لوگوں کو اریسٹ کیا جائے, میس کریک ڈاؤن کیا جائے؟ یہ کب پریزنٹ کریں گے؟ مجھے اجازت دیں جی, میں آپ کو ایک بات میری سنیے گا. یہ امپارشیلٹی جو ہے نا, اسی وجہ سے ہر کوئی ایکسیپٹ کر لے گا کہ جہاں پہ ان کو جو ہے جو لوگوں کی فوٹیج آئی اور ان کو کہہ رہے ہیں کہ ہم پکڑیں گے اور ان کے خلاف ٹرائل ہوگا, ساتھ ہی ساتھ جو ہمارا آئی جی پولیس ہے پنجاب کا اور پنجاب کی کیئر ٹیکر گورنمنٹ ہے, دے شوڈ بی پٹ ٹو ٹرائل آلسو, کہ کہاں گئی وہ پولیس, کیوں جانے دیا, کیوں فیسیلیٹیٹ کیا گیا, جو لوگ بھی وہاں تک پہنچے ہیں انہوں نے جا کے یہ حرکت کی ہے. ٹھیک, پوائنٹ ٹیکن سر. میرے بالکل آخری چند لمحے رہ گئے ہیں, آپ سے سلما بٹ صاحبہ کنکلوڈنگ ریمارکس لوں گی جو بائٹ سنی اس حوالے سے بھی. جی بات یہ ہے کہ یو آر ناٹ ان پاور, وہ کہہ رہے ہیں کہ آپ یو ڈونٹ ہیو دا پاور, اس وقت پاور کہیں اور سے آ رہی ہے, جو طاقت ہے وہ کسی اور کے پاس ہے, طاقت کہیں اور سے نہیں آ رہی. اس وقت قانون اور آئین کو جو غلط ترین استعمال کیا جا رہا ہے وہ سپریم کورٹ سے کیا جا رہا ہے. سپریم کورٹ جو ہے وہ ایک دہشت گرد کو, ایک گنڈا گرد کو جو کہ عمران خان کی صورت میں ثابت ہو چکا ہے, اس کو بیکنگ ہے سپریم کورٹ کی. سپریم کورٹ یہ چاہتی ہے کہ وہ عمران خان کو کسی طریقے بائی ہک اور بائی کروک ایک دفعہ الیکشن لے دیں, اور یہ ایک پوری پلانڈ, ایک پوری سازش کانسپریسی تیار کی گئی تھی جس کے تحت پنجاب کی اسمبلی توڑی گئی تھی, کے پی کی اسمبلی توڑی گئی تھی. اس کے بعد پنجاب کی اسمبلی اتنی اہم ہو گئی, پنجاب کا صوبہ کہ اس کے الیکشن فوراً چاہیے, کے پی کو اوپر وہ لاگو نہیں ہوتا قانون. آئی ایم سوری, میرا پروگرام کا وقت, تھینک یو سو مچ سلما بٹ صاحبہ, میرے پروگرام کا وقت بالکل ختم ہو گیا. احمد اویس صاحب آپ کا بھی بہت شکریہ, رشید رضوی صاحب نے بھی ہمیں جوائن کیا تھا, حسن رضا پاشا صاحب آپ کا بھی بہت بہت شکریہ. ناظرین, جو بھی کارروائی ہوگی اس کو قانون کے مطابق ہونا چاہیے. آج جو قوانین بننے جا رہے ہیں یہ کل حکومت وقت جو ہے وہ اپوزیشن میں جائے گی تو ان کے گلے بھی پڑ سکتی ہے, اس لیے قانون کے مطابق, آئین کے مطابق ہونا چاہیے. اور جو لوگ بے قصور ہیں, جنہوں نے پیسفل پروٹیسٹ کیا ہے, یہ ان کا حق ہے, ان کا رائٹ ہے, اور ان کو اس طریقے سے حراست میں لینا, خاص طور پہ خواتین کو اس طریقے سے رکھنا پابند سلاسل, یہ جمہوریت کے لیے صحیح نہیں ہوگا. منیزہ جہانگیر کو اجازت دیجیے, خدا حافظ.